अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार ख़ान एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज की जो हेडलाइंस हैं कुछ अच्छी हेडलाइंस नहीं है और दिल बड़ा दुखा हुआ है। जो पहली हेडलाइन आपसे डिस्कस करनी है, ऑफ कोर्स आप तक की खबरें पहुंच गई होंगी। जो ग्लोबल फ्लोटेला है उसको जिस तरह इजरायली जो हुकूमत है उसने किस तरह अटैक किया और उसको अपने हिसार में ले लिया, और जो उसके मेंबर्स हैं जो उसमें सवार थे लोग उनको अरेस्ट कर लिया गया है। ये पहली खबर है। ये एक डेवलपिंग स्टोरी है, आपके सामने रखेंगे कि ताज़ा तरीन क्या सिचुएशन है। फिर जी जो दूसरी स्टोरी है वो जो फ़लस्तीनी तंजीम है उनका रद्द अमल आया है। जो डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू का 20 नकाती एजेंडा है उस पर उनका क्या रद्द अमल आया। और तीसरी स्टोरी जो हम आपके सामने रखेंगे वो आपके सामने रखेंगे जी, जो कि आपको पता है कि जब कतर पर जो इजरायली हमला हुआ तो उस पर जो ड्रामा अमेरिका की तरफ से किया गया था, उसके बाद कल प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो है वो जारी किया। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी, पूरी दुनिया इस वक्त जो है वो मज़ामत कर रही है, पूरी दुनिया से थू कर रही है और सवालात उठा रही है इजराइल के दोगलेपन पे। क्योंकि कल शाम जिस वक्त पूरी दुनिया के यहूदी जो हैं वो यौम किपुर मना रहे थे, यौम किपुर वो मुक़द्दस दिन है यहूदियों के लिए, जब वो अपनी रूह की समंदर में जो है वो झांकते हैं और माफ़ी मांगते हैं उन गुनाहों के लिए, माफ़ी मांगते हैं इंसानों से, माफ़ी मांगते हैं खुदा से उन गुनाहों के लिए जो उन्होंने किए हैं, और साथ ही साथ अहद करते हैं कि वो कैसे एक बेहतर जो है वो इंसान बनेंगे। उस दिन समुद्रों में इजरायली फ़ौजी जो हैं वो निहत्ते फ्लोटेला के मेंबर्स को जो है वो अरेस्ट कर रहे थे। फ्लोटेला की जो बोट्स हैं उनको अटैक कर रहे थे, उन पे वाटर कैनन्स जो हैं वो बरसा रहे थे। और जवाज़ उसका क्या दिया जा रहा है जी? जवाज़ दिया जा रहा है कि ये जो फ्लोटेला है ये बेसिकली एक टेररिस्ट स्पॉन्सर्ड फ्लोटेला है। ये एक एजेंडा बेस्ड जो है ये एक मकसद है जिसको जो है फ़लस्तीनी तंजीम ने स्पॉन्सर किया है। और क्या मज़ाक़ा ख़ेज़ किस्म के जो हैं वो दलाइल कल दिए थे। किस तरह जो जॉर्ज गैलोवी की तस्वीर और सेनेटर मुश्ताक की जो तस्वीर है उसको बताया जा रहा था कि जी ये वो फ़लस्तीनी तंजीम के टेररिस्ट हैं। तो दुनिया हंसी रही थी इस पर कि ये क्या कर रहे हैं और किस हद तक जो है ये डेस्परेट लग रहे हैं कि किसी तरह जो है वो अपनी जेनोसाइड को जो है वो कंटिन्यू रखा जाए। अब जी इसकी जो जवाज़ है वो क्या दे रहे हैं, वो कह रहे हैं जी कि ये एक प्रोवोकेशन है, ये हमें प्रोवोक करना है, हमें उकसाने के लिए जो है ये सारा कुछ किया जा रहा है और ये फ़लस्तीनी तंजीम की ईमा पे किया जा रहा है। और जवाब साथ ये भी दिया जा रहा है कि वाकई अगर ये कोई एक एजेंडा बेस्ड इवेंट ना होता या एजेंडा बेस्ड जो है ये चीज़ें ना होती, तो जिस तरह की हमने सजेशन दी थी कि लैटिन पेट्रियार्केट ऑफ जेरूसलम जो है, जो कि एक कैथोलिक चर्च है विच इज़ स्प्रेड ओवर साइप्रस, जॉर्डन, पैलेस्टाइन और इसराइल, तो इनको जो है इमदाद जो है वो दे दी जाए और ये आगे जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। लेकिन आपको ये बताएं कि ये जो बेचारा चर्च है, कैथोलिक चर्च है, ये कितना इंडिपेंडेंट है, कितना खुद मुख्तार है, वो उसका अंदाज़ा आप इससे लगाएं कि उनके हेड को जब इंटरव्यू किया गया तो उन्होंने तस्लीम किया कि जब से नेतन्याहू पावर में आए हैं तब से कैथोलिक्स के लिए जीना जो है वो अजीरन हो गया है, हम लोगों के लिए जीना अजीरन हो गया है। जो इनके राइट विंगर्स हैं जिनको हुकूमत की पुष्टपनाही हासिल है वो हमारी ज़िंदगी अजीरन बना रहे हैं, हमें अपनी मर्ज़ी से अपना मज़हब जो है वो प्रैक्टिस करने की इजाज़त नहीं है। तो ये बेचारे कितने खुद मुख्तार हैं, ये चाहते भी कि अगर जो है वो एड वो उन बेचारे गज़न्स तक पहुंच जाए, तो आप खुद समझ सकते हैं, आप खुद एनालिसिस कर सकते हैं कि किस हद तक वो इसमें कामयाब रहते हैं। तो ये तो कहना जो है वो एक मेरा ख्याल है एक झूठ है और बकवास चीज़ है कि जी अगर उनके पास चली जाती तो वो आगे जो है वो डिस्ट्रीब्यूट कर देते। और इसी बात की ऑफ कोर्स जो फ्लोटेला मेंबर्स हैं उनको या फ्लोटेला को जो लीड कर रहे थे उनको बाखूब इस बात का अंदाज़ा था, एंड दिस इज़ द रीज़न दे कैटेगोरिकली डिनाइड इट। अब क्योंकि ये एक डेवलपिंग सिचुएशन है और जब तक आप तक ये पहुँचेगी खबर तो मज़ीद जो है वो डेवलप हो चुकी होगी। इस वक्त की जो ताज़ा तरीन है वो आपको बता देती हूँ। इजरायली फॉरेन मिनिस्ट्री की जो एक्स अकाउंट है उससे जो स्टेटमेंट जारी हुई है उसके मुताबिक आप जानते हैं कि ये जो फ्लोटेला है इसमें 40 से ज़्यादा याट्स, बोट, शिप्स जो हैं वो शामिल थे और 44 मुल्क के बाशिंदे इस फ्लोटेला का हिस्सा थे। 500 मेंबर्स ये बताए जा रहे हैं। और अब जो इस वक्त खबर ताज़ा तरीन आ रही है उसके मुताबिक ये है, जो इजरायली फॉरेन मिनिस्ट्री कह रही है वो कह रही है कि प्रोवोकेशन इज़ ओवर,
None of the provocative yachts have succeeded in their attempts to enter an active combat zone or breach the lawful naval blockade. All the passengers are safe and in good health. They are making their way safely to Israel, from where they will be deported to Europe. One last vessel of this provocation remains at distance. If it approaches, its attempt to enter an active combat zone and breach the blockade will also be prevented. اب یہ جس یاٹ کا جو ہے وہ ذکر کر رہے ہیں، یہ میکانو بتائی جا رہی ہے کہ ایک بوٹ ہے میکانو کے نام سے، جس پہ سب لوگ بہت خوش ہو رہے تھے، اسپیشلی غزہ کے لوگ جو ہیں وہ بہت اس پہ خوشیاں منا رہے تھے کہ یہ وہ ایک بوٹ ہے جس نے اسرائیلی حصار کو توڑ کے جو ہے وہ آگے غزہ کی طرف گامزن تھی. لیکن یہ متضاد خبریں بھی آ رہی ہیں، اور شاید جب تک آپ تک یہ خبر پہنچے تو انفارچونیٹلی شاید اس کو بھی جو ہے وہ جو انٹرسیپٹ جو ہے وہ کر لیا جائے. تو یہ خبر ہے جی فلوٹیلا کے حوالے سے. اسرائیل چاہتا ہے کہ وہ اپنی جینوسائڈ جو ہے وہ جاری و ساری رکھے تاکہ فلسطینی جو ہیں وہ بیچارے بالکل ہی ختم ہو جائیں. جس طرح ان کو جو تڑپایا جا رہا ہے، یہ ایک امید کی کرن بن کے فلوٹیلا جو ہے وہ ابھرا تھا ان کے لیے، لیکن وہ بھی کچل دی گئی ہے. اب آتے ہیں جی جو اس ہفتے کی بڑی خبر جو مانی جا رہی تھی وہ یہ تھی کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ نے جو 20 نکاتی ایجنڈا جو جاری کیا، اور اس پہ یہ کہا گیا ہے کہ فلسطینی تنظیم کے پاس 3 سے 4 دن ہے، ورنہ وہ جو بھی اسرائیل کرنا چاہتا ہے اس کو سپورٹ کریں گے. تو فلسطینی تنظیم کا جو اس وقت رسپانس آ رہا ہے، آفیشیل رسپانس نہیں آیا ہے اس وقت، جو ذرائع کے مطابق جو رسپانس آ رہا ہے اس میں فلسطینی تنظیم کے اندر 2 اسکولز آف تھاٹ جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں. ایک کہتا ہے جی، ایک جو ہے وہ انکنڈیشنلی اس پورے ایجنڈا کو جو ہے سپورٹ کرتا ہے، کیونکہ سیز فائر وہ کہتے ہیں ناگزیر ہے، سیز فائر بہت ضروری ہے، لیکن ساتھ وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ پرووائڈڈ جو میڈیٹرز ہیں وہ گارنٹی دیں کہ اسرائیل بھی اس کی پاسداری کرے گا. دوسرا جو ہے وہ کنڈیشنلی جو ہے اس کو سپورٹ کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ جی اس میں کچھ جو ہے وہ امینڈمنٹس چاہیے، کچھ کلیریفیکیشنز جو ہیں وہ چاہیے، تاکہ کل کو یہ نہ ہو کہ جو اگر اس کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں جس طرح ہے اگر یہ ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے تو کل کو ایسے لگے گا کہ جو یہ اسرائیلی آکیوپیشن ہے یہ لیجٹمیٹ ہو گئی ہے، اور ہماری جو خود مختاری کے لیے جنگ ہے اس کو جو ہے وہ کرمنلائز جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی انٹرنیشنل گارنٹیز چاہیے. کچھ ان کے جو ان کے مطالبات سامنے آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی انٹرنیشنل گارنٹیز چاہیے کہ اسرائیل جو ہے وہ وڈرال کرے گا، ساتھ ہی ساتھ کمپلیٹ وڈرال کرے گا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو نیتن یاہو نے ایڈیشنز کرائی تھیں، جو پوائنٹس نمبر 16 ہم نے آپ کو بتایا تھا وٹکاف کے ساتھ اور جیرڈ کشنر کے ساتھ جب ان کی میٹنگ ہوئی تھی تو کیا انہوں نے چینجز جو کروائی تھیں، جس میں یہ تھا کہ جی ہم کنٹرول کریں گے غزہ کو تب تک جب تک ہمیں یہ یقین نہ ہو جائے کہ غزہ سے کوئی جو ہے وہ ٹیرر یا کوئی دہشت گردی جو ہے وہ نہیں کیری آؤٹ کی جائے گی. تو اس پہ بھی جو ہے میں نے سوالات اٹھائے تھے، اور اس وقت یہی بات ہو رہی ہے کہ جی یہ اس کے خد و خال کون ڈیسائیڈ کرے گا. تو اسرائیل کو، کیونکہ اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ IDF ISF گارنٹرز اور امریکہ جو ہے یہ ڈیسائیڈ کرے گا، تو بال پھر سے اسرائیل کے کورٹ میں اور امریکہ کے کورٹ میں چلا جاتا ہے. تو جو فلسطینی تنظیم ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں ڈیفینیٹیو گارنٹیز چاہیے کہ کب کمپلیٹ ودرال جو ہے یہ ان کا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ وہ یہ کہہ رہے ہیں جو ڈس آرمامنٹ کی جو ایک شک رکھوائی گئی تھی، اگین یہ بھی جو ہے وہ اسرائیل نے، نیتن یاہو نے خود جو ہے وہ انسرٹ کروائی تھی. تو اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ ایک تفریق ہونی چاہیے بٹوین اوفینسو ویپنز اور ڈیفینسو ویپنز. اس کے علاوہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ISF اسلامک اسٹیبلائزیشن فورس کا جو کنٹرول ہے غزہ کے لیے، ہم اس کو جو ہے وہ ریجیکٹ کرتے ہیں، ہم اس کو اپوز کرتے ہیں، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمیں نکال دیا جائے اور ISF جو ہے وہ اس کو کنٹرول کریں. ساتھ ہی ساتھ ہاسٹیجز کی ریلیز کی جو بات ہو رہی ہے، آپ کو یاد ہے ٹرمپ صاحب نے جو ہے 72 گھنٹے کا جو ہے ٹائم لائن دیا تھا. انہوں نے کہا، تو تنظیم یہ کہہ رہی ہے کہ 72 گھنٹے کا ٹائم جو ہے اس کو ریوائز ہونا چاہیے، کیونکہ اس میں آپ جانتے ہیں 48 لوگوں میں سے کافی سارے جو ہیں وہ مر چکے ہیں، اور ان کی باڈیز کہاں کہاں دفنائی ہیں، تو ان کو ایگزیوم کرنا، ان کو واپس جو ہے وہ دینا، اس کا تھوڑا سا اس کے لیے وقت جو ہے اس کو یہ ٹائم لائن کو ریوائز جو ہے وہ کرنا ہوگا. اس کے علاوہ جی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایکسپلشن جو تنظیم ہے اور اس کی جو فیکشنز ہیں وہ نہیں کی جائے گی، کہ کسی کو بھی زبردستی، کوئی فلسطینی کسی کو زبردستی جبری طور پہ جو ہے وہ غزہ سے نہیں نکالا جائے گا، جو ان کا ممبر ہے، جو ان کی فیکشن کا ممبر ہے.
اور ساتھ ہی ساتھ یہ گارنٹی بھی وہ مانگ رہے ہیں کہ ان کو مارنے کی کوئی اٹیمپٹ جو ہے وہ نہیں کی جائے گی، اس کی گارنٹی مانگ رہے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس میں تو جو ہے وہ اسرائیل جو ہے وہ ایک ایکسپرٹ ہے۔ اب آخری خبر جو آپ سے ڈسکس کرنی ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ جی جو ڈرامہ کیا پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب اسرائیل نے اٹیک کیا دوحہ پہ کہ جی مجھے تو اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں تھا، اور بہت زیادہ انہوں نے جو ہے وہ اس پہ نالا بھی ہوئے، سپوزڈلی نالا ہوئے نیتن یاہو پر، تو اس کے بعد جی اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ نے یہ گارنٹی دی ہے قطر کو کہ جی اگر قطر پہ کوئی حملہ ہوگا تو اس کو جو ہے وہ امریکہ پر حملہ جو ہے وہ تصور جو ہے وہ کیا جائے گا۔ آپ کو یاد رہے کہ اس وقت جو آپ کو بتاتے چلیں کہ اس پہ کیا جو ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ایگزیکٹو آرڈر جو ہے وہ پاس کیا ہے جس کے تحت یہ ہوگا کہ اگر قطر پہ کوئی حملہ ہوا تو اس کو امریکہ پہ حملہ تصور کیا جائے گا۔ اس میں یہ کہا جا رہا ہے وی شوڈ ٹیک آل lawful and appropriate measures، جس میں ڈپلومیٹک، اکنامک اینڈ if necessary military means to defend the interest of the United States and that of Qatar۔ آپ کو یاد رہے کہ یہ تو اب وائڈلی رپورٹ بھی ہو چکا ہے کہ نیتن یاہو اور ان کی ٹیم نے 50 منٹ پہلے حملے سے 50 منٹ پہلے ٹرمپ کو بتا دیا تھا، لیکن ٹرمپ آف کورس از فیلنگ اگنورنس کی جی مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ تو یہ اس وقت جو ہے وہ لیٹسٹ جو ہیں وہ آ رہی ہیں اس حوالے سے خبریں کہ یہ ایگزیکٹو آرڈر پاس ہو گیا ہے۔ دیٹس آل فار ٹوڈے۔ آپ کو ہم بتائیں گے آنے والے دنوں میں، کل آپ کو اس پہ اپڈیٹڈ رکھیں گے بیکاز ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے جو فلسطینی تنظیم کے حوالے سے جو ان کے مطالبات ہیں کس حد تک امریکہ ان کو قبول کرتا ہے، کس حد تک اس میں لچک دکھاتا ہے، بیکاز یہ کہا گیا ہے کہ ہم اس کو کمپلیٹلی اس پورا جو ڈرافٹ ہے اس کو کمپلیٹلی ریوزٹ نہیں کریں گے، کوئی شک اگر بیچ میں سے ہوئی تو اس کو ریوزٹ کیا جا سکتا ہے۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ دیٹس آل فار ٹوڈے۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل۔